ولا يعذبه عنه معاصي العباد في القنوات. سبحان الله الذي منه خلقة العباد وإليه المعاد. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. نشهد أن لا إله إلا هو الملك الذي لا ينازع في ملكه ولا يضاد في حكمه. يعذب من يشاء بما يشاء كيف يشاء ويرحم من يشاء بما يشاء كيف يشاء. تعذبه المصعين عدل وعفوه تفضل. ونشهد أن محمدا سيد المرسلين وخير المبشرين والمنذرين صلى الله عليه وآله الهداة المهديين. من ركب سفينتهم نجا واهتدى ومن تخلف عنها ضلا فغرقا وهوى. أوصيكم عباد الله أوصيكم عباد الله أوصيكم عباد الله بالاعتصام بالتقوى. صلى الله عليه وسلم. عزیزان محترم، سب سے پہلے میں خود اپنے نفس کو اور آپ تمام کو تقوی الہی کی دعوت دیتا ہوں. تقوی اس حکم الہی کو کہتے ہیں، تقوی اس شے کو کہتے ہیں جو انسان کے صفت ہے. اس لیے کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید میں خداوند عالم نے جب کبھی کسی بھی حکم کو ہم پر وارد کیا یا نافذ کیا گئے، اس میں سب سے پہلے یہ ارشاد ہوا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان لانے والوں تقوی اختیار کرو. اور اگر ساری کی ساری باتوں کو ایک طرف رکھا جائے اور یہ سوال کیا جائے کہ اگر اللہ نے انسان کی جو صفات گمراہی ہے، یعنی انسان کا نفس ایسا گئے جو کبھی بھی کسی بھی طرف اسے موڑ دیتا گئے، اور اسی شر سے محفوظ رکھنے کے لیے اللہ نے انسانوں کے درمیان قرآن مجید کو نازل کیا تاکہ وہ گمراہ نہ ہو بلکہ راہ ہدایت پر رہے، اور کتاب الہی کو نازل بھی کیا تو یہی کہہ کر لا ریب فی ہدل للمتقین. اس میں عیب نہیں ہے، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے، لا ریب ہے. مگر کس کے لیے باعث ہدایت ہے؟ کس کو صحیح راستے کی طرف لے جائے گا؟ جو صاحب تقویٰ ہو. اور اگر سوال کیا جائے تقویٰ یا متقی، اسے ہی کہتے ہیں جسے کوئی تقویٰ دینے والا بھی تو ہو، جسے کوئی سلیخہ سکھانے والا بھی تو ہو، جسے کوئی ادب بھی تو سکھانے والا ہو، جسے کوئی کردار کی اہمیت سمجھانے والا بھی تو ہو. اور فقط وہی ہو سکتا ہے جو انسانوں کے اوپر تصرف حق رکھیں، جو انسانوں کے اوپر کنٹرول رکھیں. اور کنٹرول وہی رکھ سکتا ہے جو ہمارا خالق ہو، جو ہمارا مالک ہو، جس کے علاوہ کوئی اور ہمارے لیے عظیم نہیں ہے. اور اللہ بے شک ہمارا خالق ہے، مگر اس نے اپنی خلقت کو انجام دینے کے بعد وہی ہمارے لیے باعث ہدایت اور ذریعہ ہدایت ہو سکتا ہے کہ جس کے حوالے خدا نے ساری کائنات کا کنٹرول دے دیا ہو. اور وہ وہی ہے جسے ساری کائنات اگر سب کو ایک طرف رکھیں اور اسے ایک طرف رکھیں تو ذات کا نام ذات اقدس امام المتقین قائد غر المعجلین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. تو عزیزان محترم، یہ بات واضح ہے کہ اللہ نے انسان کے لیے حکم تقویٰ تو دیا ہے، مگر کہا کہ کوئی تقوی تک لے کے جانا والا بھی ہو. پھر یہ کیسے معلوم ہوا کہ امیر المؤمنین امام المتقین ہے؟ یہ اسی طریقے سے معلوم ہوگا
کہ جو ہمیں حقیقی تقوی کا معنی بتائیں، مفہوم تقوی بتائیں، یہ نہیں کہ کوئی بات میننگ لیس ہو جائے. جب اللہ کہہ رہا ہے فحسبتم انما خلقناکم عبثا، کہ اللہ نے تمہیں ایسے بیکار یا عبث خلق نہیں کیا، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہے، کوئی نہ کوئی مقصد ہے. اب جب مقصد ہے تو اس کے پیچھے بھی تو کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی، کہ تقوی کا حکم ہی کیوں دیا. تو امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مولا سے پوچھا گیا یا علی تقوی کسے کہتے ہیں؟ تو امیر المؤمنین نے ارشاد فرمایا کہ دیکھو، کہ میں نے کئی مرتبہ یہ بات مولا کی، مولا کا قول آپ کے سامنے عرض کیا ہے. امیر المؤمنین نے کیا ارشاد فرمایا؟ بڑا عجیب جملہ ہے. مولا کائنات فرماتے ہیں اے ازبق ابن نباتا، تم نہیں جانتے ہو کہ تقوی کیا ہے، اب جانو علی بتائے گا کہ تقوی کسے کہتے ہیں. کہ جیسے ایک انسان کسی پگڈنڈی سے گزرے، کسی پتلے راستے سے گزرے، میں اس کی مثال آسان کر دوں، کسی پتلے سے دیوار سے گزرے تو کیسے جائے گا؟ ایک قدم آگے ہوگا، ایک قدم پیچھے ہوگا، تاکہ بیلنسنگ برقرار رہ سکے، وہ اس دیوار سے یا پگڈنڈی سے نیچے نہ گر جائے، تو بیلنسنگ کرتے ہوئے آگے بڑھے گا. مگر اس کے اوپر اور ایک مصیبت یہ ہے کہ صرف پتلا سا راستہ نہیں ہے، بلکہ دونوں طرف کانٹوں بھرے جھاڑ ہے. پہلے تو بیلنسنگ بھی سنبھالنا ہے، دوسرے یہ بھی دیکھنا ہے کہ کانٹوں بھرے جھاڑ ہے تو اب اور بیلنسنگ کو کیسے رکھیں. کہا جائے گا کہ اپنے لباس کو سمیٹ لے گا. کیوں لباس کو سمیٹ لے گا؟ تاکہ اگر لباس، یا فرض کریں کہ میں اگر اسی لباس میں جا رہا ہوں اور میری آبا اس میں الجھ جائے تو میں تو فوراً سے نیچے آ جاؤں گا، گر جاؤں گا. تو مولا فرماتے ہیں کہ اس دنیا میں اپنی زندگی کو سمیٹ کے چلنے کا نام تقوی الہی ہے. یعنی چاروں طرف سے شر تو دیکھ رہے ہو، مگر شر سے اسی وقت بچ سکو گے جب تم صراط مستقیم پر قائم رہ کر آگے بڑھو. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. تو یہ بات واضح ہو گئی. عزیزان گرامی، انسان کے اندر سب سے بڑی چیز جو خرابی ہوتی ہے اسے کہتے ہیں ایگو، تکبر. یہ تکبر، یہ ایگو انسان کو ختم کر دیتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہوتی ہے کہ تکبر اور ایگو کے ساتھ دوسری چیز جو انسان کو ختم کر دیتی ہے، مولا امیر المؤمنین کے باب حکمت، نہج البلاغہ کے باب حکمت میں مولا کا قول ہے. مولا فرماتے ہیں دوسری چیز یہ جسے چاپلوسی کہتے ہیں. انسان اگر خود میں کچھ نہیں ہوتا تو دوسروں کی مدد لے کر اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتا ہے. وہ خود آگے نہیں بڑھتا بلکہ جس کی مدد لے رہا ہے وہ اسے مدد نہیں کرتا بلکہ اس کا استعمال کرتا ہے. یہ سمجھنا چاہیے. اور سب سے عام چیز جو نظر آئے گی وہ ہم مولویوں کے اندر نظر آئے گی. میں بہت کھلے الفاظ میں کہنے والا آدمی ہوں، مجھے کسی بات کا خوف نہیں ہے. حق کہنا اپنی زندگی کا سب سے بڑا اصول رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم امام المبین اور امام الحق کے ماننے والے ہیں. یہ بات یاد رکھ لیں کہ میرے عزیزوں، دو چیزیں انسان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، ایک ایگو، ایک چاپلوسی. میں اکثر اپنے عزیزوں سے، اپنے نوجوانوں سے یہ بات کہتا ہوں کہ آپ دیکھ رہے ہو کہ مثلا اگر مجھے کچھ سمجھتے ہو تو میں کچھ نہیں ہوں. مجھے چھوڑیے کہ آپ کسی کو بڑا سمجھتے ہیں اور کسی کو نامور خطیب سمجھتے ہیں، اس کی پہلے چاپلوسی اس لیے چھوڑیے کیونکہ جتنا بڑا خطیب ہے اتنا بڑا لفافے والا بھی ہے. یہ چپتی ہوئی بات ہے مگر یہ حقیقت ہے. اور میں نے اس بات کو متعدد بار کہا گئے، ممبر سے بھی کہا، مجالس سے بھی کہا، اور اکثر مجالس کے سفر پہ رہتا ہوں تو ہر مجلس میں کبھی نہ کبھی یہ نقطہ ضرور کہتا ہوں کہ جس وقت یہ دیکھو کہ وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتا ہے اسے ممبر پہ نہ بیٹھنے دو، کیونکہ حسین کے سامنے کوئی بڑا نہیں ہوتا، سب چھوٹے ہوتے ہیں. یہ جملہ میں نے کئی مرتبے کہا. میرے عزیزوں، جو سب سے پہلی چیز انسان کو ایگو اور یہ چاپلوسی جو ختم کرتی ہے، اس کے گھر سے شروع ہوتی. آنے والے ایام، ایام شہادت امام محمد تقی جواد علیہ الصلوۃ والسلام،
امام کے پاس ایک شخص نے خط لکھا علامہ مجلسی علیہ الرحمہ. اب یہ کیونکہ میں دوسرا خطبہ بہت اختصار سے دوں گا اس لیے یہ بات عرض کر دوں کہ ایک صاحب علی گڑھ میں رہنے والے ان کے والد بھی اور دونوں نے ایک فتنہ اور فساد کی ترویج شروع کی ہے شیعت کے نام. میں ہنٹ دے رہا ہوں, بعد میں ذمہ داری کے ساتھ آپ کے سامنے پروف بھی کر سکتا ہوں. انہوں نے ابھی چند دن پہلے, میں نجف اشرف میں تھا اور اس کے متعلق میں نے مراجع الزام سے دریافت بھی کیا ہے وہ صحیح ہے یا غلط ہے. بالکل حتماً روایت غلط ہے مگر پھر بھی تصدیق ہم نے مراجع اور محدثین سے لی. وہ یہ کہتے ہیں کہ چھٹے امام فرماتے ہیں کہ فلان فلان کے بخشش کی ضمانت میں دیتا ہوں. نعوذ باللہ من ذالک, کب آپ تصور کر سکتے ہو؟ نہیں. اور ایسے ہی شخص نے علل اعلان پلیٹ آن لائن گلوبل پلیٹ فارم کے اوپر بیٹھ کر علامہ مجلسی کے خلاف کہا, بہار انوار کے خلاف کہا. ایسے کو ہم اپنا سمجھتے ہی نہیں ہیں جو اپنے علماء اور محدثین و محققین اور علماء عالم کی قدر ہی نہیں کرتا گئے. اگر تم آج اپنے آپ کو کسی بھی قسم سے صاحب علم سمجھتے ہو تو کہیں نہ کہیں تم نے بہار الانوار پڑھی ہے جس کی وجہ سے تم آج اتنے آگے بڑھے ہو. لہٰذا یہ بہت چپتی ہوئی بات ہے. علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ ایک شخص نے امام کے چاہنے والے نے امام کو خط لکھا کہ فرزند رسول, میرے گھر میں میرے والد ناسبی ہے. یہ سمجھے کہ خارج الاسلام ہے, تو کیا کیا جائے؟ یہ بہت ایک چپتی ہوئی اور حساس بات ہے جو میں عرض کرنے جا رہا ہوں. کیا کہا؟ ناسبی ہے, میرے باپ میرے گھر میں جن کے ساتھ میں رہ رہا ہوں وہ ناسبی گئے, وہ اسلام سے خارج شدہ گئے, وہ اسلام پر نہیں گئے, میں کیسے رہوں؟ تو امام نے پلٹ کر جواب, تین جوابات لکھے. ایک ہی جواب دیا جس میں تین نکتے تھے. امام لکھتے ہیں ھذہ القطار من محمد التقی الجواد ابن موسیٰ الرضا علیہ الصلاۃ والسلام, صلوات علی محمد و آلہ. امام لکھتے ہیں کہ یہ میں خط اپنے چاہنے والے کو لکھ رہا ہوں کہ سب سے پہلی بات کہ جب یہ سوال کیا گیا ناسبی ہے تو میں کیا کروں, میں تو آپ کا چاہنے والا ہوں. تو امام نے پلٹ کے کہا المدارات خیر من المکاشفہ, یعنی کسی طریقے سے مدارہ کر لو, ایڈجسٹ کر لو, کسی طریقے سے اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر لو. کیوں؟ کیونکہ بہتر ہے کہ کسی بات پر جھگڑا نہ کیا جائے. یہ امام نے کہا. کس وجہ سے ایڈجسٹ کرنے کے لیے کہا؟ کہا کہ اگر تم ان کے درمیان ایڈجسٹ نہیں کرتے تو عجب نہیں کہ بعد میں تم خود افسوس کرو گے. امام فرماتے ہیں کہ ایڈجسٹ ایسے کرو کہ تم اپنے دین پر اپنے مذہب پر قائم رہو اور کبھی ہمارے تعلیمات سے غافل نہ ہونا, ہماری باتوں سے غافل نہ ہونا, بلکہ ہمارے تعلیمات کو اپنی زندگی میں بسا لینا. اور دوسرا جملہ امام فرماتے ہیں انما العسر یسرا, کہ بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. جہاں تم دیکھ رہے ہو مشکل ہے, تمہارے والد ناسوی ہے, تمہارے والد غلط ہے اور تم ایڈجسٹ کر رہے ہو, تو یہ نہ بھولو کہ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اور تیسرے مرحلے میں امام فرماتے ہیں فَصْبِرْ إِنَّ الْعَاقِبَةَ لِلْمُتَّقِينَ, کہ بے شک صبر کرنے والوں کے لیے ہی عاقبت متقین کی ہوتی ہے. صبر کرو گے تو لہٰذا عاقبت متقین ہی کے ہے, یعنی پرہیزگار اپنے آپ کو صبر کے ساتھ, جیسے امام امیر المومنین کا قول کیا تھا
کہ دنیا میں چاروں طرف سے تو شر ہے مگر اس کے درمیان ایڈجسٹ کر کر صراط مستقیم پر آگے بڑھنا گویا تمہاری صبر کی علامت ہی نہیں ہے بلکہ تمہاری نجات کا بھی ذریعہ ہے۔ اس کے بعد امام نے کیوں کہا؟ یہ تین نقطے یاد رکھ لیجئے۔ ایک تو امام نے کہا ایڈجسٹ کر لو، ایسے نہ ہو کہ تم افسوس کرنے لگو۔ دوسرے یہ کہ ہر پریشانی کے ساتھ مشکل ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ اور تیسرے یہ کہا کہ صابر کے لیے ہی عاقبت ہے، متقی کے لیے ہی عاقبت ہے۔ اس کے بعد امام نے ایک دعا دی۔ دعا کا جملہ یہ ہے کہ سبتک اللہ علی ولایتی، خدا تمہیں ہماری ولایت پر ثابت رکھے، ہمارے تعلیمات اور ہماری ولایت سے غافل نہ کرے۔ عزیزوں یہ خط امام کے چاہنے والے کو ملا اور کچھ عرصے میں اس نے خط کا جواب لکھا کہ مولا میرے والد اب ناصبی نہیں رہے بلکہ آپ کے چاہنے والے بن گئے ہیں۔ کہ اس کا اثر کیا تھا؟ کہ جیسے میں نے آپ کی بات پر عمل کیا تو میرے اخلاق و کردار و افکار و اعمال سے اتنا متاثر ہو گئے کہ انہوں نے کہا کہ تو جس کا کلمہ پڑھتا ہے مجھے اس کا کلمہ پڑھوا دے۔ اس لیے یہ بات یاد رکھ لیں کہ اگر اخلاق و کردار اور آداب و افکار ہمارے اچھے ہوں گے تو کبھی ہم گمراہی کی طرف نہیں جائیں گے بلکہ گمراہ کو بھی راہ ہدایت پر لا لیں گے۔ اور عزیزوں اس بات کو یاد رکھیں کہ رسول اللہ نے 40 برس اعلان نبوت سے پہلے کار رسالت انجام دیا، نبی پر پتھر بھی لگائے گئے، تانے بھی دیے گئے، کانٹے بھی ڈالے گئے، سب کچھ ظلم اٹھایا گیا، مگر اس محمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء نے لوگوں سے یہ نہیں کہا کہ تم مشرک ہو، تم جاہل ہو، تم ناصبی ہو، تم بدو ہو، بلکہ نبی نے یہ کہا کہ جیسے خدا کو حق خلق کرنے کا ویسے ہمیں خلق کر کے یہاں بھیجا گئے۔ نبی کی فکر ایسی تھی کہ ویسے جاہلوں نے جس نے نبی پر پتھر برسائے وہی نبی کو سچا کہہ رہے تھے، وہی نبی کو امانت دار کہہ رہے تھے، اور وہی نبی کے سامنے اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے بتا رہے تھے کہ اگر آپ ہماری فکروں کو نہ بدلتے تو آج بھی ہم اپنے ہاتھوں سے زندہ بیٹیوں کو دفن کر دیا کرتے۔ یہ فکر تھی، اور یہ فکر چلتے چلتے کہاں تک پہنچی؟ کربلا تک۔ رسول اللہ کی شہادت 11 ہجری اور سید الشہداء کی شہادت کون سی ہجری؟ 26۔ کوئی تو جواب دیں۔ ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد کے بارے میں۔ مولوی صاحب آپ تو بولتے رہیں گے، ہمارا آپ کا کام ہے بولنا، دوسروں کو بھی بولنا چاہیے۔ ایک بار ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد۔ 11 ہجری رسول اللہ کی شہادت، 61 ہجری سید الشہداء کی شہادت۔ کتنا گیا؟ 50 ایئرز۔ لیکن صاحب 50 ایئرز کا گیپ، اور جس 50 ایئرز پہلے 11 ہجری تک جہاں لوگ نبی کی بات پر عمل کر رہے تھے، بدلتے بدلتے 50 ایئرز جیسے گزرے، امام حسین نے کہہ دیا الناس عبید الدنیا الدین لائق علی السینتہم، تم لوگ دنیا کے بندے بن چکے ہو، تمہارے درمیان دین اتنا ہی باقی رہ گیا چکھنے کے برابر۔ تو آپ سمجھ لیجئے کہ سید الشہداء کو کیسے چاہیے، اور جیسے سید الشہداء کو چاہیے تھے ویسے ہی وقت کے امام کو چاہیے۔ تو امام زمانہ کو بھگوڑوں کی ضرورت نہیں ہے جو کبھی اپنی بات پر قائم نہ رہے، آج یہ کہہ دیں کہ ہاں ساتھ ہوں، کل یہ کہہ دیں کہ خدا جانے، ایسوں کی امام کو ضرورت نہیں ہے۔ امام کو حسینیوں کی ضرورت ہے، تو اپنے آپ کو حسینی بناؤ۔ آنے والے دن عید الاضحیٰ، یعنی جسے بقرعید کہتے ہیں، یا اس کے بعد پھر عید الغدیر، عید الاکبر ہے، یہ سب مقدمات ہیں عاشورہ کی۔ لہٰذا یہ بہت چپتی ہوئی باتیں ہیں، اسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ وآخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ صدق اللہ العلی العظیم۔ صلوات پڑھیں محمد۔
اللهم صل على محمد وعلى محمد.